فصل المفهوم أي ما حصل في الذهن قسمان أحدهما جزئي والثاني كلي أما الجزئي فهو ما يمنع النفس تصوره عن صدقه على كثيرين كزيد وعمر وهذا الفرس وهذا الجدار. کل ہم نے کلی اور جزئی کی بحث شروع کر دی تھی. میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ کلی وہ ہے جو کثیرین پر صادق نہ آئے بھائی, جس میں شرکت نہ ہو سکے, کسی متعین فرد پر بولا جائے, اور جبکہ کلی وہ ہے جو کثیرین پر صادق آئے اور جس میں شرکت ہو سکے بھائی, جس میں شرکت ہو سکے اور کثیرین پر صادق آئے, یہ کیا ہے؟ کلی ہے, کلی ہے. اور بتلایا تھا کہ افراد کو آپ نے نہیں دیکھنا, فرد ایک ہو, دو ہو, تین ہو, اس کو آپ نے نہیں دیکھنا, آپ نے اس کے مفہوم پر غور کرنا ہے, کیونکہ یہ تقسیم مفہوم کی ہو رہی ہے. وہ جو ذہن میں آیا ایک چیز کا معنی, اور تو اس میں اگر آپ کا ذہن شرکت کو جائز قرار نہیں دیتا تو معلوم ہوا وہ جزئی ہے, اور اگر آپ کا ذہن اس میں شرکت کو جائز قرار دیتا ہے تو معلوم ہوا وہ کلی ہے بھائی, کلی. کہتے ہیں المفہوم ای ما حصل فی الذہن قسمانی, مفہوم یعنی کہ وہ چیز جو ذہن میں حاصل ہو قسمانی, وہ دو قسم پر ہے, احدہما جزئی, ان دو میں سے ایک جزئی ہے, وثانی کلی, اور دوسری کلی ہے. اما الجزئی فہو ما یمنع النفس تصوره عن صدقه على کثیرین, یہ جزئی کی تعریف آ گئی. اما الجزئی, باقی جزئی جو ہے, فہو وہ مفہوم ہے, ما یمنع کہ جو روکے منع کرے, کیا چیز منع کرے؟ نفس تصوری ہی, اس کا نفس تصور, اس مفہوم کا نفس تصور کریں آپ, یعنی ذہن میں اس کو حاضر کریں, تو یہ جو اس کا نفس تصور ہے یہ منع کرے, عن صدق ہی علی کثیرین, اس کے کثیرین پر صادق آنے کو, یعنی اس کا نفس تصور جب آپ کرتے ہیں ذہن میں اس کا مفہوم لے کر آتے ہیں تو اس کا یہ نفس تصور جو ہے کثیرین پر اس کے صادق آنے کو منع کرتا ہے, یہ مفہوم بتلا دیتا ہے کہ یہ کثیرین پر صادق نہیں آ سکتا. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ کزید و عمر و حاض الفرس و حاض الجداری, جیسے زید بھائی, تو زید کا تصور کر لیں تو اب یہ اس کا مفہوم جو ذہن میں آیا یہ خود ہی آپ کو بتلا دیتا ہے کہ یہ مفہوم کثیرین پر صادق نہیں آ سکتا بھائی. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ کثیرین. اسی طرح عمر بھائی, عمر کا مفہوم ہی آپ کو ذہن میں حاضر کریں کہ عمر کسے کہتے ہیں, تو وہ مفہوم ہی سے آپ کو پتا چل جاتا ہے کہ یہ مفہوم کثیرین پر صادق نہیں آ سکتا. اسی طرح حاضل فرق, یہ گھوڑا, اب جب اشارہ کر دیا یہ گھوڑا تو متعین ہو گیا, جب متعین ہو گیا تو یہ گھوڑا تو ایک ہی ہے, یہ تو کثیرین پر صادق نہیں. صرف فرس کہیں گھوڑا, وہ تو ہر گھوڑے پر صادق آئے گا, لیکن آپ نے صرف فرس نہیں کہا بلکہ کیا کہا؟ ہاض الفرس, یہ گھوڑا, کوئی متعین گھوڑا جو ہے اس کی طرف اشارہ کیا, تو یہ گھوڑا تو ایک ہی ہے, یہ تو کثیرین پر صادق نہیں آ سکتا. اسی طرح وحاد الجداری, جدار کہتے ہیں دیوار کو, یہ دیوار, تو یہ دیوار بھی متعین ہے بھائی, تو اس بالکل اس جیسا, مثلا آپ نے اشارہ کیا کس کی طرف؟ کسی متعین گھوڑے کی طرف, حاد الجدار یا حاد الفرس یا متعین دیوار ہے بھائی. اب بالکل اسی جیسا کوئی اور گھوڑا ہو تو بھائی یہ گھوڑا تو یہی ہے, وہ اس جیسا ہے, وہ اس جیسا ضرور ہے, لیکن یہی گھوڑا وہ نہیں ہے, وہ الگ گھوڑا ہے.
حاضل جدار جب آپ نے کہا یہ متعین دیوار اس سے مراد ہے، بالکل اس جیسی اور دیوار بھی اگر ساتھ ہو تو آپ کہیں گے وہ اس جیسی تو ہے لیکن یہ ولی نہیں ہے، یہ تو یہی دیوار ہے اور وہ دیوار اس جیسی ہے، کیونکہ یہ جزی ہیں، یہاں شرکت ہو ہی نہیں سکتی بھائی. تو حاضر جدار ایک ہی دیوار پر صادق آئے گا، دو یا تین پر صادق نہیں آئے گا. حاضر فرس ایک ہی گھوڑے پر صادق آئے گا، دو یا تین گھوڑوں پر صادق نہیں آئے گا، یہاں شرکت نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ جزی ہیں بھائی. وَأَمَّا الْكُلِّيُّ اور باقی کلی جو ہے، فَهُوَ مَا وَسْوُ مَفْهُوم ہے کہ لَا يَمْنَعُ نَفْسُ تَصَوُّرِهِ عَنْ وُقُوعِ الشِّرْكَةِ فِيهِ کہ نہیں منع کرتا اس کا نفس تصور، کس چیز کو نہیں منع کرتا؟ عَنْ وُقُوعِ الشِّرْكَةِ فِيهِ اس بات سے کہ اس میں شرکت ہو سکے، یعنی وہ اس میں شرکت سے منع نہیں کرتا، اس میں شرکت ہو سکتی ہے، کلی کے اندر شرکت. وہ کثیرین پر صادق آتی ہے، مثلا آپ نے فرس کہا تو فرس کیا ہر فرد پر یہ صادق آئے گا، جو بھی گھوڑا ہے وہ فرس ہے. تو دیکھو کثیرین پر یہ اس کا مفہوم صادق آ رہا ہے. اور جی وعن صدقہ علی کثیرین، تو اس کا نفس تصور جو ہے اس میں وقوع شرکت سے منع نہیں کرتا. وعن صدقہ علی کثیرین اور اس کے کثیرین پر صادق آنے کو منع نہیں کرتا. کل انسانی والفرسی، جیسے کہ انسان اور فرس ہیں، انسان دیکھو یہ کثیرین پر صادق آتا ہے، اس میں شرکت ہوتی ہے. اسی طرح فرس یہ کثیرین پر صادق آتا ہے، اس میں شرکت، عقل شرکت کو جائز قرار دیتی ہے. وقد يفسر الكلي والجزئي بتفسيرين آخرين، اور تحقیق تفسیر کی جاتی ہے کلی اور جزئی کی دوسری دو تفسیروں کے ساتھ. عمل کلی، جی اب دوسری تعریف کرنے لگے، ایک تعریف کلی اور جزئی کی گزر گئی بھائی. کلی کی جزئی کی کیا تعریف کی؟ فَهُوَ مَا هُوَ مَا يَمْنَعُ نَفْسُ تَصَوُّرِهِ عَنْ صِدْقِهِ عَلَى كَثِيرِينَ، اور کلی کی کیا تعریف کی؟ ہوا مَا لَا يَمْنَعُ نَفْسُ تَصَوُّرِهِ عَنْ وُقُوعِ الشِّرْكَةِ فِيهِ وَعَنْ صِدْقِهِ عَلَى كَثِيرِينَ. اب اور تفسیر کریں گے اسی کلی اور جزی کی. کہتے ہیں عمل کلی فَهُوَ، باقی کلی جو ہے فَهُوَ مَا جَوَّزَ الْعَقْلُ، وہ ہے وہ مفہوم ہے کہ جائز رکھے عقل، جائز قرار دے عقل. کس چیز کو جائز قرار دے؟ تکثرہ، اس کے کثیر ہونے کو، عقل اس میں کثرت کو جائز قرار دے. من حیث تصورہ، اس کی تصور کی حیثیت سے، اس کے تصور اس کو ذہن میں حاضر کریں تو اس اعتبار سے عقل اس کے اندر کثرت کو جائز قرار دے کہ اس جیسے اور فرد بھی ہوئے تو ان پر بھی یہ صادق آئے گا، اس جیسے اور افراد ہوئے تو ان پر بھی یہ لفظ کیا ہوگا؟ صادق آئے گا. وَأَمَّا الْجُزْئِيُّ اور باقی جزئی ہے، فَهُوَ مَا لَا يَكُونُ كَذَلِكَ، جو اس طرح نہ ہو، یعنی جس میں عقل کثرت کو جائز قرار نہ دے بھائی اس کے تصور کی حیثیت سے. اس کا تصور کریں تو عقل جو ہے اس مفہوم کے اندر اوروں کی شرکت کو جائز قرار نہ دے، عقل خود بتلا دے کہ اس میں کثرت نہیں ہو سکتی، زید ہے تو زید ایک ہی ہوگا، دو یا تین زید نہیں ہو سکتے. یہ دیوار ہے تو یہ متعین ہے، یہ ایک ہی ہے، دوسری دیوار یہ دیوار نہیں ہو سکتی، وہ اس جیسی ضرور ہو سکتی ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ جی. تو عوام الجزئی فہو ما لا یکون کذلک، باقی جزئی جو ہے وہ ہے جو اس طرح نہ ہو. اچھا بھائی، انہوں نے دیکھیے کلی کی کیا تعریف کی؟ فہو ما لا یمنع نفس تصورہ، اور جزئی میں کہا فہو ما یمنع نفس تصورہ. نفس تصور کی قید لگائی بھائی، نفس تصور کی، کہ نفس تصور وہ بتلا دے گا کہ شرکت ہو سکتی ہے یا شرکت نہیں ہو سکتی. مثلا دیکھیے واجب الوجود،
واجب الوجود کسے کہتے ہیں؟ کہ جو اپنے وجود میں کسی کا محتاج نہ ہو. اور واجب الوجود معنی کی طرف ہی نظر کر لیں، جس کا ہونا واجب ہو، جس کا ہونا ضروری ہو. جو اپنے وجود میں کسی کا محتاج نہ ہو، جس کا ہونا ضروری ہو اور کبھی اس پر عدم نہ آیا ہو، ہمیشہ سے ہو اور ہمیشہ رہے، بھئی اس کو کیا کہتے ہیں؟ واجب الوجود. اب واجب الوجود صرف اللہ تعالی کی ذات ہے، لیکن واجب الوجود کے مفہوم پر صرف اگر آپ نظر کریں تو مفہوم کے اعتبار سے عقل کثرت کو جائز قرار دیتی ہے. کس کے اعتبار سے؟ مفہوم کیا کیا؟ جس کا ہونا، جو اپنے وجود میں کسی کا محتاج نہ ہو، جس کا ہونا ضروری ہو، جس پر کبھی بھی عدم نہ آیا ہو. تو یہ تو کوئی فرض کرو کوئی اور ایسی ذات ہو جس میں یہ ساری چیزیں ہوں، تو اس پر بھی صادق آئے گا یا نہیں آئے گا؟ جی، اگرچہ اللہ کی ذات ایک ہے لیکن اس کو نہ خارج کو نہ دیکھیں، صرف لفظ کے مفہوم پر نظر رکھیں. بھائی تو لفظ کے مفہوم کے پر نظر رکھیں. واجب الوجود کسے کہتے ہیں؟ جس کا ہو، جو کہ اپنے وجود میں کسی کا محتاج نہ ہو اور جس کا ہونا ضروری ہو اور جو ہمیشہ سے ہو. اب یہ مفہوم کسی اور ذات میں ہوا تو اسے بھی واجب الوجود کہیں گے یا نہیں کہیں گے؟ اسے بھی واجب الوجود کہیں گے، کیونکہ واجب الوجود کے یہ معنی ہم نے کیا. اور تو یہ معنی اور مفہوم کے اعتبار سے اس میں عقل کثرت کو جائز قرار دیتی ہے. کس کے اعتبار سے؟ اگرچہ خارج میں اللہ کی ذات ایک ہی ہے، لیکن میں نے بتایا خارج سے قطع نظر. بات یہ کر رہے ہیں نفس سے تصور کی قید اسی لیے انہوں نے لگائی کہ نفس سے تصور پر آپ نظر رکھیں، تو نفس تصور کے اعتبار سے عقل اس میں شرکت کو جائز قرار دے، خارج کو نہیں. کیونکہ خارجی دلائل تو ہمیں بتلاتے ہیں کہ واجب الوجود اللہ تعالی کی ذات ایک ہی ہے، اللہ تعالی کی ذات ایک ہی ہے، وہاں کثرت ممکن ہی نہیں ہے خارجی اعتبار سے. بھائی جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں لو کان فیہما آلہت الا اللہ لفسدتا، اگر اور آلہہ ہوتے اللہ کے علاوہ تو اس زمین اور آسمان کا نظام خراب ہو جاتا، کبھی بھی صحیح نہ چلتا. اور حالانکہ نظام تو صحیح چل رہا ہے، معلوم ہوا معبود ایک ہی ذات ہے، صرف اللہ کی ذات اور کوئی معبود نہیں یہاں پر. بھائی تو خارجی اعتبار سے تو ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی اور بھی واجب الوجود ہو، لیکن ہم خارج کی بات نہیں کر رہے، ہم صرف کس کی بات کر رہے ہیں؟ مفہوم کی. وہ جو لفظ آپ نے واجب الوجود کہا، واجب الوجود مفہوم کے اعتبار سے اس میں شرکت ہو سکتی، عقل شرکت کو جائز قرار دیتی ہے، کیونکہ آپ نے دو تین معنی بیان کر دیے. واجب الوجود کسے کہتے ہیں؟ جو اپنے وجود میں کسی کا محتاج نہ ہو، جو جس کا ہونا ضروری، اور جو ہمیشہ. تو یہ تین معنی اگر فرض کریں کسی اور ذات میں ہوتے تو اسے بھی ہم کیا کہتے؟ واجب الوجود کہتے، کیونکہ یہی تین معنی جو ہیں اس کے اندر بھی پائے جا رہے ہیں. تو یہ صرف مفہوم میں معلوم ہوا، مفہوم کے اعتبار سے اس میں شرکت ہو سکتی ہے، ہاں خارج کے اعتبار سے یہاں شرکت اگرچہ ممتنع ہے، لیکن ہم خارج کی بات کر ہی نہیں رہے. کس اعتبار سے بات کر رہے ہیں؟ مفہوم کے اعتبار سے. بھائی تو یہ مناطقہ جو ہیں یہ بھی محتاج ہوئے اللہ کی ذات تسلیم کرنے کی طرف. بھائی اگرچہ ان کے یہ تو اسلامی منطق آپ پڑھ رہے ہیں، جہاں پر پھر علماء اسلام نے منطق کی بڑی خدمت کی، بڑی کتابیں اس کے اندر لکھی، اس سے کفریہ عقائد کو نکالا اور اسلامی باتوں کو اس میں، اسلامی باتوں کو منطقی رنگ دے کر اس میں شامل کیا. تو مناطقہ اگرچہ اصل مناطقہ یونان وہ اگرچہ مسلمان نہیں تھے، لیکن وہ بھی محتاج ہوئے واجب الوجود کو ماننے کی طرف کہ کوئی ایک ذات ایسی ہونی چاہیے جو خود بخود ہو، جس کا ہونا ضروری ہو، ہمیشہ سے ہو. وجہ یہ کہ ممکن کہ انہوں نے کیا تعریف کی؟
جو اپنے وجود میں غیر کی محتاج ہو. معلوم ہوا ہر ممکن کے لیے کہ وجود کے لیے کسی اور چیز کی ضرورت ہوگی. بھئی اپنے وجود میں غیر کے محتاج ہے. یہ کتاب اپنے وجود میں ممکن ہر وہ چیز جو اپنے وجود میں غیر کے محتاج ہو. واجب الوجود کے علاوہ تمام چیزیں ممکن الوجود ہیں. ساری چیزیں تمام مخلوق اس کے اندر داخل ہو گئی. بھئی تو ہر ممکن کے لیے کیا چاہیے؟ کوئی بنانے والا چاہیے. کیا چاہیے؟ وہ بھائی ممکن کہتے ہی اسے ہیں نا جو اپنے وجود میں غیر کے محتاج ہو. یارحم اللہ. وہ غیر ہے تو اس کا وجود ہے, وہ غیر نہیں تو اس کا وجود بھی نہیں. تو اگر اس ممکن کے لیے پھر جس کی وجہ سے اس کا وجود آیا وہ ممکن ہی کو مانیں گے, تو پھر اس ممکن کے لیے وہ بھی تو ممکن ہے, وہ بھی اپنے وجود میں غیر کا محتاج ہے, تو اس کے لیے ایک اور ممکن کو ماننا پڑے گا. اس سے پہلے وہ اس سے پہلے جو ممکن مانا وہ بھی ممکن ہے, وہ اپنے وجود میں غیر کا محتاج ہے, تو اس سے پہلے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ ایک اور ممکن کو ماننا پڑے گا جس نے اس کو وجود دیا. وہ بھی ممکن ہے تو اس سے پہلے ایک اور ممکن ماننا پڑے گا جس نے اس کو وجود دیا. تو یہ سلسلہ چلتا ہی چلا جائے گا, اور اس کو تسلسل کہتے ہیں کہ سلسلہ چلتا ہی چلا جائے, کہیں پر بھی جا کر نہ رکے. یہ سلسلہ بھی کہیں نہیں رکے گا, چلتا ہی چلا جائے گا. اور یہ درست نہیں ہے بھائی, تسلسل تو باطل ہے. درست تو مجبوراً ایک ذات ایسی ماننا پڑے گی آخر میں آ کر کہ جس جو اپنے وجود میں کسی کی محتاج نہیں ہے اور خود بخود ہے, جس کا وجود جس پر کبھی بھی عدم. تقریر سمجھ بھی آ رہی ہے کہ نہیں بھائی؟ بھائی دیکھیے, ہر ممکن وہ ہے جو اپنے وجود میں غیر کا محتاج, یعنی کوئی غیر تھا جس نے اس کو وجود دیا. وہ غیر ہے تو اس کا وجود ہے, غیر نہیں تو اس کا وجود بھی. معلوم ہوا اس ممکن سے پہلے ایک اور ذات ہے جس نے اس کو وجود دیا ہے. اب وہ ذات یا تو ممکن مانیں گے یا کیا مانیں گے؟ واجب. ممکن مانیں گے تو معلوم ہوا اس ذات نے اس کو وجود دیا اور وہ خود بھی ممکن ہے, یعنی اس کو بھی اپنے وجود میں غیر کی ضرورت, اس کے لیے غیر کی ضرورت ہے جس نے اس کو پھر وجود دیا ہے. تو جب اس دوسری چیز کو کس نے وجود دیا تھا؟ اس ممکن نے. آپ یہ بھی ممکن ہے, ممکن کہتے کس کو ہیں؟ جو اپنے وجود میں غیر کے محتاج. معلوم ہو اس ممکن کو بھی کسی اور نے وجود دیا ہے. تو اگر آپ ممکن ہی ممکن مانتے چلے جائیں گے تو یہ سلسلہ چلتا ہی چلا جائے گا. ہر ممکن کے سے پہلے ایک اور ممکن چاہیے تاکہ وہ اس کو وجود دے, اس ممکن سے پہلے ایک اور ممکن چاہیے تاکہ وہ اس کو وجود دے. تو یہ سلسلہ چلتا ہی چلا جائے گا اور کہیں بھی جا کر نہیں رکے گا, اور اسے تسلسل کہتے ہیں. اور تسلسل کیا ہے؟ باطل ہے بھائی, یہ نہیں ہو سکتا. ایک سلسلہ چلتا ہی چلا جائے, کہیں رک ہی نہیں رہا بھائی. ہر ممکن اس کو دوسرے ممکن نے بنایا, ہر ممکن کو دوسرے ممکن نے بنایا, تو وہ مجبور ہو گئے. انہیں کہنا پڑا کوئی ایک کہ ایک ذات ہے جس نے کیا کیا, سب کو بنایا ہے, اور وہ ذات واجب الوجود ہے. وہ اپنے وجود میں کسی کے محتاج نہیں بھائی, اس کا ہونا ضروری, اس پر کبھی بھی عدم نہیں آیا. لیکن پھر اس میں بھی ان کے کفری عقائد آ گئے. وہ اس کو علت بناتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ واجب الوجود علت ہے ممکن کے لیے. واجب الوجود علت ہے ممکن کے لیے. علت اسے کہتے ہیں کہ جب وہ چیز ہو تو وہ جو معلول جس کے لیے وہ سبب ہے وہ بھی خود بخود اس کے ساتھ پایا جائے. سورج جیسے ہی نکلے گا فوراً دن ہوگا. یہ سورج کے اختیار میں نہیں ہے کہ وہ پھر دن کو پیدا کرتا ہے. تو علت جب بھی پائی جاتی ہے فوراً کیا ہوگا؟ معلول بھی پایا جاتا ہے. چابی جیسے ہی گھومے گی فوراً تالا کھل جائے گا بھائی. سورج سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس کو کہتے ہیں علت, کہ ایک چیز پائی جائے اس کے پائے جانے سے فوراً ہی دوسری چیز کا بھی وجود پایا جائے, دوسری چیز کا بھی وجود پایا جائے. تو مناطقہ کا یہ مذہب تھا کہ اللہ کی ذات ان ممکنات کے لیے علت ہے. اللہ کی ذات ان ممکنات کے لیے علت ہے. واجب الوجود کی ذات ان ممکنات
ممکن الوجود کے لیے علت ہے، یعنی جیسے اللہ کی ذات ہمیشہ سے ہے اور اللہ کی ذات علت ہے ممکنات کے لیے، تو اللہ کی ذات کے ساتھ ہی ان ممکنات کا بھی وجود ہے، اللہ کی ذات کے ساتھ ہی سورج جس لمحے میں ہے، جس لمحے سے نکلا ہے اسی لمحے سے کیا ہے دن بھی ہے، تو اور اللہ کی ذات ہمیشہ سے ہے، اور جیسے سورج علت تھا دن کے لیے، اللہ کی ذات علت ہے کس کے لیے؟ مخلوق کے لیے، تو اور اللہ کی ذات ہے ہمیشہ سے، اور جیسے ہی علت پائی جاتی ہے اس کے ساتھ ہی معلول کا وجود بھی خود بخود آ جاتا ہے، اس کے اپنے اختیار میں نہیں ہوتا، تو معلوم ہے اللہ کے ساتھ مخلوق بھی ہمیشہ سے ہے، اللہ کے ساتھ مخلوق بھی، چنانچہ اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ یہ عالم قدیم ہے، ہم نے کیا کہا یہ عالم حال، وہ کہتے ہیں اللہ کی ذات علت ہے اور یہ عالم اس کا معلول ہے، اور جب سے علت جیسے علت ہوتی ہے ساتھ ہی کیا پایا جاتا ہے معلول بھی، اور اللہ کی ذات تو ہے ہمیشہ سے تو معلول بھی ہمیشہ سے ہے، یہ عالم بھی ہمیشہ سے، اسی لیے انہوں نے کہا یہ عالم کیا ہے قدیم ہے بھائی، ہم کہتے ہیں نہیں یہ حادث ہے، اللہ کی ذات ہمیشہ سے ہے لیکن اللہ کی ذات ان کے لیے علت نہیں ہے بھائی، علت تام نہیں ہے کہ اس کے وجود کے ساتھ ہی ان کا بھی وجود ہمیشہ سے ہو، بلکہ ان کو اللہ نے اپنے اختیار سے پیدا کیا، علت تو کے آنے سے تو معلول آتا ہے بغیر اختیار کے، جبکہ اللہ نے ان تمام چیزوں کو اپنے اختیار سے پیدا فرمایا ہے بھائی، تو یہ عالم اس لیے ہم کہتے ہیں یہ عالم حادث ہے بھائی، بات سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ عالم ہمیشہ سے ہے، جیسے اللہ کی ذات قدیم ہے یہ عالم بھی قدیم ہے، البتہ اللہ کی ذات کو تقدم ذاتی حاصل ہے، ذات کے اعتبار سے اللہ کی ذات زمانے کے اعتبار سے مقدم نہیں، ذات کے اعتبار سے واجب الوجود مقدم ہے، جیسے بھائی مثال میں نے ایک ذکر کی تھی چابی کے گھمانے سے تالا کھلتا ہے، تو چابی کا گھمانا علت ہے تالے کے کھلنے کے لیے، تو چابی کا گھمانا علت تالے کا کھلنا معلول، جیسے جیسے چابی گھومتی چلی جاتی ہے ساتھ ساتھ تالا بھی کھلتا چلا جاتا ہے، زمانے میں کوئی فرق نہیں، چابی کے گھومنے اور تالے کے کھلنے کا ایک ہی زمانہ ہے، لیکن چابی کو تقدم ذاتی حاصل ہے، ذات کے اعتبار سے مقدم ہے کیونکہ وہ علت ہے، زمانے کے اعتبار سے مقدم نہیں، تو یہاں بھی وہ اسی طرح کہتے ہیں اللہ کی ذات جو ہے وہ ذات کو تقدم ذاتی حاصل ہے، ذات کے اعتبار سے واجب الوجود مقدم اور ممکن الوجود مؤخر، لیکن زمانے کے اعتبار سے کوئی تقدم اور تاخر نہیں ہے بھائی جی، تو لیکن علماء اسلام نے بھائی بتلایا کہ نہیں یہ عالم کیا ہے حادث، دلیل کا انہوں نے رنگ بدل دیا، بتلایا کہ یہ تم لوگوں کا کفریہ عقیدہ ہے، یہ درست نہیں، تمہارے کہنے کا تو یہ مطلب ہے کہ خالق ارض و سما جو ہے وہ بے اختیار ہے، یعنی کہ یہ چیزیں اپنے اختیار سے نہیں بنائی، اس کے اختیار میں یہ تھا ہی نہیں، کیونکہ وہ تو علت ہے اور علت تو جیسے ہی ہوتی ہے اس کے ساتھ معلول بھی خود بخود ہوتا ہے، اس کے اپنے اختیار میں نہیں ہوتا، سورج نکلتا ہے تو اس کے ساتھ ہی دن ہو جاتا ہے، سورج کے اپنے اختیار میں نہیں ہوتا، چابی جیسے ہی گھومتی ہے فوراً تالا کھل جاتا ہے، چابی کے اختیار سے تالا نہیں کھلتا بھائی، چابی جب بھی گھومے گی تالا ضرور کھلے گا بھائی، تو اسی طرح اللہ کے انہوں نے گویا کہ بے اختیار مان لیا، جبکہ ہم کہتے ہیں نہیں اللہ نے تمام چیزوں کو اپنے اختیار سے پیدا کیا ہے، اور اللہ کی ذات ہماری عقلوں سے وراء الورا ہے، بہت اونچی ذات اللہ کی، تو اسی لیے اللہ کی ذات کے بارے میں زیادہ غور و فکر کرنے سے منع کیا گیا،
اس لیے کیونکہ ہم جو بھی چیز سوچتے ہیں تصور کرتے ہیں یہ جو ہم ارد گرد چیزیں نظر آ رہی ہیں اس اعتبار سے ہم چیزوں کو سوچتے ہیں کہ ہم کیونکہ ہم نے یہی چیزیں دیکھی ہیں اور چیزوں کو دیکھا ہی نہیں ہے تو اللہ کی ذات کی حقیقت تک ہماری کبھی بھی رسائی نہیں ہو سکتی. ہم جب بھی اللہ کی ذات کے بارے میں سوچیں گے تو انہی اپنی محسوس چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سوچیں گے, اور اس طرح اگر انسان سوچے تو کفر کی طرف چلا جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں لیس کمثلہ شیء, اللہ جیسی کوئی بھی چیز نہیں ہے. بھائی کس اعتبار سے تم اس کا تصور کرو گے, کس طرح؟ بھائی چنانچہ آپ آگے جا کر اللہ کی ذات کے بارے میں عقائد کی کتابوں میں جب تفصیلات آتی ہیں تو انسان حیران رہتا ہے. بھائی انسان حیران رہتا ہے, اور اللہ کی ذات کو چھوڑیے اللہ کی جو صفات ہیں ان کی حقیقت تک بھی انسان کی رسائی نہیں ہوتی. بھائی اللہ کی ذات اتنی عظیم ہے, اتنی بلند تر ہے. بھائی بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ بھائی جی, تو یہ واجب الوجود سے بات آئی, میں نے کہا کچھ تفصیل آپ کو بتلا دوں. اچھا بھائی, تو واجب الوجود مفہوم کے اعتبار سے کلی ہے. بھائی واجب الوجود مفہوم کے اعتبار سے کلی ہے, تو کلی وہ جس میں شرکت ہو سکے اور کثیرین پر صادق آئے, اور جزی وہ جس میں شرکت نہ ہو سکے اور کثیرین پر صادق نہ آئے, کسی متعین فرد پر صادق آئے. بھائی اچھا بھائی, کلی کو کلی کیوں کہتے ہیں اور جزی کو جزی کیوں کہتے ہیں, یہ بھی سمجھ لیں. بھائی کلیون اس کے آخر میں یہ جو یا ہے یہ یا نسبت والی ہے. کلیون کا معنی ہے کل والی. جزئیون اس کے آخر میں بھی یا نسبت والی ہے. جزئیون کا معنی ہے جز والی. جیسے آپ کہتے ہیں لاہوریون, کیا معنی ہوتا ہے لاہوریون؟ لاہور والا یا لاہور والی. اسی طرح پاکستانی ان کا کیا معنی ہوتا ہے؟ پاکستان والا. تو یہاں پر بھی دیکھو یہ یا نسبت کے لیے ہے. کلی ان کا کیا معنی؟ کل والی. اور جزئی ان کا معنی جز والی. دیکھیے انسان پر ذرا نظر رکھیں, انسان کا مفہوم کیا ہے؟ حیوان ناطق. تو حیوان ناطق ہے, اور انسان حیوان کے افراد میں سے آپ جانتے ہیں. حیوان بھائی حیوان, انسان بھی حیوان. جب ہم نے کہا اس میں انسان بھی آ گیا, اس میں گائے بھی آ گئی, اس میں بکری بھی آ گئی, اس کے اندر بلی بھی آ گئی, اس کے اندر مطلب تمام حیوانات اس میں داخل ہو گئے, اور انہی میں سے ایک کیا ہے؟ انسان بھی ہے. ایک کیا ہے؟ انسان بھی ہے. تو حیوان ہوا کلی اور انسان کیا ہے؟ اس کی ایک جزی. اچھا آپ ذرا اس کے مفہوم پہ غور نظر رکھنا. کلی ایک کلی کا کیا معنی تھا؟ کل والی. اور جزی کا معنی جز والی. کل والی یعنی یہ خود کل نہیں ہے, کل کی طرف منسوب ہے. جیسے لاہور کا کیا معنی؟ لاہور والا, لاہور کی طرف کوئی چیز منسوب ہے. دیکھو انسان کی حقیقت کیا ہے؟ حیوان ناطق. تو انسان کا ایک جز ہوا حیوان, ایک جز ہوا تو کل کیا ہے؟ حیوان ناطق. اور جز کیا ہے؟ حیوان. کل ہے حیوان ناطق اور حیوان کیا ہے؟ جز. تو حیوان کو ذرا الگ کرو, یہ جز ہے یا کل ہے؟ حیوان ناطق اس میں سے کل انسان کیا ہے؟ حیوان ناطق. انسان کا پورا مفہوم کیا ہے؟ ایک جز کیا ہے اس میں سے؟ حیوان. تو حیوان کل ہے یا جز ہے انسان کا؟ یہ انسان کا جز ہے. تو حیوان ہے تو جز, لیکن کس کا جز ہے؟ کل کا. تو لہذا اس کو کہیں گے کلیون, یہ کل والا ہے. یہ خود تو جز ہے لیکن کس کی طرف منسوب ہے؟ یہ بھائی لاہور کا رہنے والا ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ لاہور کی طرف نسبت ہو تو کہتے ہیں لاہوریون.
تو یہاں بھی انسان کا پورا مفہوم ہے حیوان ناطق، اس میں سے صرف حیوان کو پکڑے تو وہ کیا ہے؟ جز، تو ہے تو جز، لیکن کس کا جز ہے؟ کل کا، تو یوں کہیں گے یہ کل والا ہے، یہ جز کیا ہے؟ یعنی اس کا کوئی کل بھی ہے تو اس کو کیا کہیں گے؟ کلیوں، اور انسان اس کا کیا ہے؟ کل ہے انسان اس کا، بھائی وہ انسان کا کیا حیوان ناطق، پورا مفہوم پہ نظر رکھے نا، حیوان اس کا جز تھا تو حیوان ناطق اس کا کل ہے، تو انسان کل ہے حیوان ناطق کل ہے، اور اس کل کا حیوان کیا ہے؟ جز ہے، تو یہ کل ہے جز والا، جز کی طرف منسوب ہوا، یہ جز والا ہے، اس کا کوئی جز ہے تو اس کو کہیں گے جزی، بھائی کیا کہیں گے؟ معنی سمجھ میں آیا کہ نہیں سمجھ میں آیا؟ بھائی حیوان ناطق، یہ انسان کا مفہوم کیا ہے؟ اس میں سے صرف حیوان لیں تو یہ جز ہے یا کل؟ جز، اور پورا حیوان ناطق لیں تو یہ کیا ہے؟ کل ہے، ٹھیک ہے؟ دوبارہ توجہ سننا، صرف حیوان ناطق میں سے صرف حیوان کیا ہے؟ اور انسان حیوان ناطق پورا کیا ہے؟ کل، یہ تو پتہ چل گیا، جز کیا؟ حیوان، کل کیا؟ حیوان ناطق، لیکن ہم نے کہا حیوان کلی ہے اور انسان اس کی جزی ہے، ابھی بات گزری تھی یا نہیں؟ حیوان کلی ہے اور انسان اس کی جزی ہے، اس کے افراد میں سے ہے، انسان بھی اس کے حیوان کے افراد میں سے، گھوڑا بھی اس کے افراد میں سے، بیل بھی اس کے افراد میں سے، تو حیوان ہے کلی اور انسان ہے جزی، یہ بات گزر گئی، یہ پہلا مقدمہ. دوسرا مقدمہ کیا ہوا؟ کہ انسان کسے کہتے ہیں؟ حیوان ناطق، تو حیوان ناطق ہوا کل، اور صرف اس میں سے حیوان کیا ہوا؟ جز، لیکن ہم نے کیا کہا اس جز کا کیا نام رکھا؟ ابھی پچھلے جملے میں کیا آیا تھا؟ حیوان ہے کلی اور انسان ہے جزی، لیکن اب آؤ ذرا، اب حیوان ناطق تو پورا مان ہے، اس میں سے حیوان کیا ہے؟ جز، اور حیوان ناطق کیا ہے؟ یہ کل ہے، تو دیکھو جز کو ہم کہہ رہے ہیں کلی، اور کل کو ہم نے کیا کہا؟ جزی. اچھا تو جز کو ہم نے کیا کہا؟ کلی کہا نا، حیوان کو صرف ہم نے کیا کہا؟ کلی کہا، حالانکہ یہ تو جز ہے، کیوں کہا کلی؟ یہ ہے تو جز لیکن کل والا ہے، اس کا کوئی کل ہے، اور وہ کیا ہے؟ حیوان ناطق، اور حیوان ناطق کو ہم نے کیا کہا؟ جزی، اور یہ کیا ہے؟ کل، تو کل ہے لیکن ہم اس کو کیا کہہ رہے ہیں؟ یعنی یہ جز والا ہے، اس کا کوئی جز ہے جو حیوان ہے اور جو ناطق ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ہے وجہ تسمیہ، اس لیے ان کو کہتے ہیں، کیونکہ ہر کلی اس کا وہ دراصل تو جزی ہے، کسی کل کے لیے اس کا کوئی کل ہوگا، اور ہر جزی جو ہے اس کا کوئی جز ہوگا عموماً. بھائی چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.